बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, इस्लाम में स्पाइडर यानी मकड़ियों की बहुत अहमियत बयान की गई है, लेकिन देखने में ये ख़तरनाक और डरावने नज़र आते हैं। इसमें कोई शक नहीं कि बाकी मखलूक़ात की तरह अल्लाह ने मकड़ी को भी एक ख़ास वजह से तख्लीक़ किया है, जिसमें अल्लाह की एक बड़ी हिकमत छुपी हुई है। ये छोटी सी मकड़ी वो करिश्माती काम कर जाती है जिस काम से एक मकड़ी की अक्लमंदी का पता चलता है, और मकड़ी के एक काम में इंसानों के लिए एक बड़ी नसीहत छुपी हुई है, जिसे अगर किसी ने जान लिया तो वो अपनी ज़िंदगी में इत्मीनान हासिल कर लेगा। इस्लामी तारीख़ में मकड़ियों के हवाले से कई वाक़यात मौजूद हैं, जिनमें सबसे मशहूर वाक़या हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो वाक़या है जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम दुश्मनों की वजह से मक्का से मदीना हिजरत की तारीख़ के उस अजीम हिजरत में एक मकड़ी ने वो करिश्मा कर दिखाया जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। मक्का से मदीने हिजरत के दौरान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सबसे करीबी साथी हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ एक गार में दाखिल हुए। मक्का के काफिरों ने उसको ढूंढने के लिए कुछ लोगों को उनके पीछे भेजा, जो ढूंढते ढूंढते उस गार तक पहुँचे। उनमें से 2 लोग उस गार के सामने पहुँचे, लेकिन उस वक्त अल्लाह के उस छोटी सी मखलूक ने उनको ऐसे रोका कि उस गार में जाने वाले रास्ते पर अपना जाल बना डाला। वो लोग इसी सोच में वापस चले गए कि अगर वो इस गार में छुपे होते तो ये जाल यहाँ पर ना होता। कहते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस गार में थे तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह से अर्ज किया, खुदाया मुझे इजाज़त दे ताकि मैं जाकर अपने परों से गार को बल्कि उस पहाड़ी को ही छुपा दूं। तो खिताब हुआ कि ऐ जिब्राइल, हकीकी सत्तार मैं ही हूँ। ये मेरे ही कमाले कुदरत है कि मैं अपनी कमज़ोर तरीन मखलूक के ज़रिए मकरो फरेब को दूर करूँ। चुनांचे एक कमज़ोर मकड़ी को मुकर्रर किया और उसे हिफाजत के लिए भेजा। जब मकड़ी को हुक्म खुदाबंदी पहुँचा तो उसने उसी वक्त सजदाए शुक्र अदा किया और अल्लाह ताला का उसे हुक्म हुआ कि जाकर पर्दा तान दे, लेकिन हिम्मत बुलंद रखना, एक दिन मेरा महबूब तुम्हारे पास आएगा। वो मकड़ी उस उम्मीद पर 700 साल तक उस गार के मुंह पर बैठी रहे, इंतजार करती रहे। चुनांचे न रात को आराम था न दिन को चैन था, यहाँ तक कि एक रात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस गार के करीब पहुँचे तो मकड़ी ने आपकी तरफ इशारा करके कहा, मुझ कमज़ोर को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीदार का वादा किया गया था। तशरीफ लाइए ताकि आपकी ज़ियारत से अपनी आंखें ठंडी करूं। हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गार के अंदर तशरीफ ले गए तो मकड़ी ने जाला बूनना शुरू कर दिया। आपने हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कहा, ऐ अबू बकर, एक वक्त से मैं इस फिक्र में था कि मेरी उम्मत उस बारीक पुल सिराज से कैसे गुजरेगी। अब आलमे गैब की खबर देने वालों ने मुझे यूँ खबर दी है कि जिस तरह इस पर्दादार को एक बारीक तार पर महफूज रखते हैं, तेरे दोस्तों को उसी तरह उस सिराज से महफूज रखेंगे। तो इस वाक़ये से मालूम हुआ कि मकड़ी एक कमज़ोर मखलूक है, लेकिन अल्लाह ने इसी कमज़ोर मखलूक से ऐसा काम लिया जिसमें इंसानों के लिए एक बड़ा राज पोशीदा है। इसके साथ साथ एक मकड़ी का जाला हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी से ऐसे जुड़ा है जिसका राज जानकर हमारी ज़िंदगी सुकून से गुजर सकती है। मकड़ियाँ जाला बड़ी महारत से बनाती है, ऐसी महारत से कि कोई नई और एडवांस टेक्नोलॉजी मशीन भी इनका मुकाबला नहीं कर सकती। मकड़ियाँ चलते फिरते कारखाने हैं। इनका ये जाला अलग अलग किस्म के रेशमी धागों से तैयार होता है। मकड़ी के पेट में 5-6 कैलेंडर्स होते हैं और
اور الگ الگ قسم کا یہ ریشم انہی سے نکلتا ہے جو سوکھا بھی ہوتا ہے اور لیس دار بھی۔ اسی سے مکڑیاں جالے کے اندر باریک اور موٹے تار تیار کرتی ہے جس میں وہ انڈے رکھتی ہے اور شکار کو پکڑتی ہے۔ ان کے پیٹ سے جو پروٹین مادہ نکلتا ہے، مکڑی اپنی پچھلی ٹانگوں سے ان کے ریشمی تار بناتی ہے۔ مکڑی کے اس جالے کی زندگی بہت تھوڑی ہوتی ہے۔ کھلی جگہ پر تو یہ ایک دن سے زیادہ نہیں ٹھہر پاتا۔ مکڑی اپنے کام میں لگ جائے تو آدھے پونے گھنٹے میں شاندار جالا تیار کر لیتی ہے۔ کہتے ہیں کہ مکڑی اس لیے جالا بنتی ہے کہ اس میں شکار پھنسا کر اپنے پیٹ کی آگ بجھائے، لیکن یہ بات پوری طرح صحیح نہیں ہے۔ اگر آپ مکڑی کی ناشتے، دوپہر اور رات کے کھانے کا انتظام کر دیجئے، لیکن پھر بھی وہ جالا بونے گی۔ آج نئی ترقی کی اس دور میں یہ واقعہ وہ نہیں جو مغربی ریسرچ کا دھیان اس چھوٹی مخلوق کی طرح کرتی ہے، بلکہ ان کے دھیان کا مقصد قرآن کی 19ویں سورت ہے جس میں اس مخلوق کا ذکر ہے۔ سورہ عنکبوت کی آیت 41 میں اللہ کا ارشاد ہے، جن لوگوں نے خدا کے سوا اوروں کو کارساز بنا رکھا ہے، ان کی مثال مکڑی سے ہی ہے کہ وہ بھی ایک طرح کا ایک گھر بناتی ہے، اور کچھ شک نہیں کہ تمام گھروں سے کمزور مکڑی کا گھر ہے۔ کاش یہ اس بات کو جانتے۔ قرآن کی اس آیت میں عنکبوت سے مراد ایک مادہ مکڑی ہے۔ اس بارے میں ایک دلچسپ سائنسی ریسرچ سامنے آتی ہے۔ اس ریسرچ کی روشنی میں یہ بات سامنے آئی کہ مکڑی کا جالا ایک نر نہیں بلکہ ایک مادہ مکڑی بناتی ہے، اور یہ ریسرچ قرآن کی اس آیت کے متعلق ہے جن میں کہا گیا ہے کہ ایک مادہ مکڑی کی جالا بناتی ہے، جس کو آج سائنس بھی مان رہی ہے۔ اس آیت میں دوسری اہم بات یہ ہے کہ تقریباً تمام جانوروں میں میل یعنی نر جانور ہی بڑا اور طاقتور ہوتا ہے، لیکن اس چھوٹی مخلوق میں فیمیل یعنی مادہ جسم میں بڑی اور مضبوط ہوتی ہے، اور جس طرح باقی تمام جانور اور پرندے اپنے لیے گھر اس لیے بناتے ہیں تاکہ وہ بارش، سردی، دھوپ اور دشمنوں سے خود کو بچا سکے، لیکن اس کا الٹا ایک مکڑی اپنے لیے جالا اس لیے بناتی ہے کہ تاکہ وہ اس چیز کو نقصان پہنچائے اور اسے شکار کرے جو غلطی سے اس کے جال میں آ جاتا ہے۔ یعنی ایک مکڑی کا گھر سب سے غیر محفوظ ہوتا ہے، جسے قرآن میں سب سے کمزور گھر قرار دیا گیا ہے۔ اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے مکڑی کی مثال دیتے ہوئے کہا کہ کاش یہ لوگ علم رکھتے۔ سوال یہ ہے کہ یہاں مکڑیوں سے متعلق کس علم کی بات ہوتی ہے جو ہم نہیں جانتے ہیں؟ حال ہی میں مکڑیوں پر ایک تحقیقات کی گئی جس سے متعلق مادہ مکڑی بچے دینے کے بعد اپنے بچوں کے باپ کو قتل کر کے گھر سے باہر پھینک دیتا ہے۔ پھر جب اولاد بڑی ہو جاتی ہے تو وہ یہ عمل اپنی ماں کے ساتھ کرتی ہے اور اسے مار کر گھر سے باہر پھینک دیتی ہے۔ غور کیا جائے تو قرآن کریم کی سورت عنکبوت کو اردو میں مکڑی کہا جاتا ہے، اور اس میں ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ سب سے کمزور گھر عنکبوت کا ہے۔ اگر یہ انسان علم رکھتے، انسان مکڑی کے گھر کی ظاہری کمزوری تو جانتے ہی تھے کیونکہ وہ جالے کا بنا ہوتا ہے، مگر اس گھر کی مانوی کمزوری یعنی کھانا جنگی سے لا علم تھے۔ لیکن اب مکڑیوں پر ہونے والی جدید حقیقت یہ اس کمزوری سے بھی واقف کروا دیا۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر یہ علم رکھتے یعنی مکڑی کی گھریلو کمزوریاں اور دشمنی سے واقف ہوتے، اور حیرت انگیز طور پر اس صورت میں شروع سے آخر تک گفتگو فتنوں کے بارے میں، مکڑیوں کے گھر کی کمزوری سے متعلق
جو بات قرآن پاک میں آج سے 1400 سال پہلے بتا دی گئی تھی، جدید سائنس آج اسے تسلیم کرنے پر مجبور ہے۔ قرآن پاک اللہ تعالیٰ کا کلام ہے جس کا ایک ایک حرف اپنے اندر مکمل فلسفہ چھپائے ہوئے ہیں۔ بس ضرورت اس عمل کی ہے کہ قرآن پاک کو پڑھ کر سمجھنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنے ہی۔ ویڈیو کو اپنے دوستوں احبابوں میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ملتے ہیں پھر کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے آپ اپنا اور اپنوں کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔